जियो न्यूज़ की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज तहरीक इंसाफ के प्लान सी का दूसरा पड़ाव कराची था। कराची में आज सुबह से मेन शाहराहों को बंद किया हुआ था, वहाँ पर धरने किए हुए थे और फिर ये तमाम धरने शाम के वक्त ख़त्म हुए और शाहराह फैसल पर नर्सरी के मुकाम पर जमा होना शुरू हुए और एक जलसे का माहौल वहाँ पर बन गया, जहाँ पर इमरान खान साहब को आकर तकरीर करनी थी। पाकिस्तान का पूरा मीडिया इस तमाम एक्टिविटी को सुबह से बल्कि कल रात से कवर कर रहा था और इस पर तजज़िये भी हो रहे थे, तबसरे भी हो रहे थे और रिपोर्टिंग भी की जा रही थी। और मगर इस तमाम सूरत हाल के दौरान मीडिया के साथ जो सलूक रहा, आज हम ख़ास तौर पर उस पर बात करेंगे। आप अगर थोड़ा माजी में जाएं और जब से इन धरनों का आगाज़ हुआ है उस वक्त से अब तक की एक टाइमलाइन अपने जहन में रखें तो आपको इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि बहुत से चैनल्स ऐसे हैं, बहुत से मीडिया चैनल्स ऐसे हैं जिनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनके वर्कर्स को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब ने अपने कंटेनर पर खड़े होकर कई मरतबा ये बात कही कि सहाफ़ी बिके हुए हैं, मीडिया हाउसेस बिके हुए हैं, कॉलम निगार्स बिके हुए हैं और एक मिसट्रस्ट पैदा करने की कोशिश की गई और नतीजा उसका ये सामने आ रहा है कि अब पाकिस्तान के अंदर आज़ादाना रिपोर्टिंग करना, आज़ादी इज़हार राय का हक़ इस्तेमाल करना, सहाफ़त करना मुश्किल से मुश्किल तरीन होता चला जा रहा है। अगर ये बात सिर्फ उन मेल सहाफ़ियों तक, उन मर्द सहाफ़ियों तक महदूद होती तो शायद ये काबिल बर्दाश्त होती, मगर बात अब यहाँ तक आ गई है कि ख़वातीन रिपोर्टर्स और स्टाफ को भी नहीं बख्शा जाता। आज भी इस तरह के वाक़यात हुए, सुबह से ही रिपोर्टिंग हो रही थी, कल रात से रिपोर्टिंग हो रही थी, मगर आज भी तशद्दुद के वाक़यात हुए, गलत ज़बान के इस्तेमाल किया गया और ये कोशिश की गई कि मीडिया टीमों को हॉस्टेज बना लिया जाए। आज जब इमरान खान साहब कराची पहुंचे तो एयरपोर्ट पर जब वो पहुंचे तो जियो न्यूज़ के नुमाइंदे सलमान सादत खान ने उनसे सवाल किया कि आपकी जलसों को, आपके इन धरनों को जियो न्यूज़ कवरेज दे रहा है और भरपूर तरीके से कवरेज कर रहा है, मगर आपके लोग हमें कवरेज करने से रोक रहे हैं। उन्होंने इसके जवाब में क्या कहा, ये सुनिए और फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। जियो की 12 टीमें इस वक्त शहर में सिर्फ आपके धरने को कवरेज दे रहे हैं और आपके कारकुनान इतने मुश्तइल हैं कि वो हमें काम करने से रोक रहे हैं, हमारे खिलाफ नारे लगा रहे हैं। इस पर आपका क्या कहना है? सख्त मजम्मत करता हूँ, ये हमारी बिल्कुल पॉलिसी नहीं है। सहाफ़ियों को हम हमेशा, जब भी उनके ऊपर जुल्म हम उनके साथ खड़े हुए हैं। मैं आज़ादी राय में मानता हूँ, मैं समझता हूँ कि यह अगर बल्कि 31 की रात को, अगस्त की रात को जब इन्होंने पुलिस ने मारा इनको, सहाफ़ियों को सबके सामने था, हमने तब उनके साथ खड़े हुए, उनके हमेशा मजम्मत, और मैं इसके ऊपर तफ्तीश करूँगा। इमरान खान साहब को ये सोचना चाहिए कि जब वो कंटेनर्स पे खड़े होकर यही बातें करते थे कि सहाफ़ी बिके हुए हैं, मीडिया हाउसेस बिके हुए हैं, कॉलम निगार बिके हुए हैं और किसी का नाम नहीं लेते थे, सिर्फ जियो का नाम ले लिया करते थे, जियो पे ख़ास मेहरबानी फरमाया करते थे, इसके अलावा वो नाम नहीं लिया करते थे, मगर उन्होंने बख्शा किसी को भी नहीं। सहाफ़ती तंजीमों ने इस पर एतराज़ उठाया और एतराज़ उठाने के बाद यहाँ तक कहा कि हम आपकी कवरेज बंद कर देंगे अगर आपका यही रवैया रहा। उन्होंने नाम लेना तर्क किया, मगर उसके बावजूद अब उनके जो कारकुन हैं, उनके जो वर्कर्स हैं, उनके अंदर ये इश्तियाल मौजूद है। आज भी ऐसा ही हुआ, हम वहाँ पर रिपोर्टिंग कर रहे थे, न सिर्फ जियो न्यूज़ की टीम को निशाना बनाया गया बल्कि अब तक टीवी की टीम को भी निशाना बनाया गया, उन पर तशद्दुद किया गया, कैपिटल टीवी की टीम को निशाना बनाया गया। माजी में हम देख चुके हैं समा और आज टीवी की टीमों को निशाना बनाया गया है और आज तो हद ही हो गई। आज न सिर्फ हमारी खातून रिपोर्टर्स को डंडी फेंकी गई, पत्थर फेंके गए, बोतलें फेंकी गई, बल्कि हमारी एक सहाफ़ी ऐसी भी थी जो अपनी गाड़ी में बैठी थी और गाड़ी के दरवाजे खोलने की कोशिश की गई, शीशे तोड़ने की कोशिश की गई, गलत ज़बान का इस्तेमाल किया और ये कहा गया कि इस सहाफ़ी को, इस खातून सहाफ़ी को इस गाड़ी से बाहर निकाला जाए। ये यकीनी तौर पर एक इंतहाई गलत बात है और इस पर पाकिस्तान की सहाफ़ी बिरादरी को जमा होना पड़ेगा, इस पर बाकायदा एक लाहे अमल बनाना होगा और इस पर बात करनी होगी। सबसे पहले मैं बात करता हूँ सिद्रा डार से, जो रिपोर्टिंग के दौरान मेरे साथ ही वहाँ पर मौजूद थी। हमें अगर पत्थर पड़ते हैं, डंडे पड़ते हैं, बोतलें फेंकी जाती हैं, एब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल होती है तो ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है, मगर ख़वातीन का एहतराम मज़हब भी बताता है, हमारा माशरा भी बताता है। सिद्रा, आज क्या हुआ, आपने ऐसा क्या किया था कि आपके साथ ये सलूक हुआ?
نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں تھا. ہم شروع سے ہی صبح سے کوریج کر رہے تھے، اور اس سے پہلے بھی میں پی ٹی آئی کی کراچی میں جو دھرنے ہوئے ہیں ان کی کوریج میں نے کی، اور ہمارے ادارے کے خلاف نعرے بازی بھی ہوئی اور ہم نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے ٹیکل بھی کیا. آج بھی مجھے اس چیز کا سامنا کرنا پڑا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد مجھے یہ لگا کہ مجمع جو ہے وہ کافی پرامن ہے اور بہت منظم طریقے سے آپ ہمارے ساتھ تھے اور دیکھ رہے تھے. جب عمران خان نے اپنا خطاب ختم کیا اور مجمع منتشر ہونے لگا تو میں اپنا پی ٹی سی ریکارڈ کرانے کے لیے وین کی چھت پہ چڑھی، اور اس وقت میرے ساتھ میرے کیمرامین تھے، آپ تھے، مظہر عباس صاحب تھے، اور لوگ جب جانے لگے تو اس وقت میں نے یہ دیکھا کہ کچھ خواتین نے ان کو توجہ دلائی کہ جیو کی رپورٹر اس وقت کھڑی ہوئی ہیں اور اس کے خلاف نعرے بازی شروع ہونی چاہیے. وہاں پر جس طریقے کی نعرے بازی کی گئی وہ تو چلے ہمیں برداشت تھی کیونکہ ہم اس کے عادی ہیں، اس ماحول میں بھی کام کرنے کے عادی ہیں، لیکن جس طرح سے غلط زبان استعمال کی گئی بحیثیت خاتون کے، مجھے شرمندگی محسوس ہوئی کہ خواتین ان کا ساتھ دے رہی تھیں اور مرد حضرات جس طریقے کی زبان استعمال کر رہے تھے اور جوتے لہرا رہے تھے اور غلط الفاظ استعمال کر رہے تھے، وہ قابل مذمت ہے. میں نے اپنی زندگی میں کبھی اس طرح کا رویہ نہیں دیکھا، مجھے بڑا افسوس ہوا، لیکن میں کافی دیر تک کوشش کرتی رہی کہ میں اپنے آپ کو کمپوز رکھوں، میری طرف سے کوئی ایسی بات نہ ہو. میں ان کو مسکرا کر جواب بھی دیتی رہی کہ شاید بالکل دیکھا تھا سدرا کہ آپ کے اوپر بوتلیں برسائی جا رہی تھیں، آپ مسکرا کے جواب دے رہی تھیں، آپ نے تحمل کا مظاہرہ کیا، اور یہ افسوس کی بات اس لیے ہے کہ یہ اس پارٹی کے ورکرز کر رہے ہیں جو نئے پاکستان کا نعرہ لگا رہے ہیں، تبدیلی کا نعرہ لگا رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا یہ نیا پاکستان ہوگا؟ مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مظہر عباس صاحب، نئے پاکستان میں یہ ہوگا؟ اور اس سے پہلے کہ مظہر عباس صاحب آپ کے پاس آؤں، ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہوں کہ خاتون رپورٹر کو نشانہ بنایا، چلیں جیو کے ورکر تھے، مجھے نشانہ بنایا، جیو کے ورکر تھے، اس سے پہلے ہماری ساتھی ثنا مرزا کو نشانہ بنایا، اس سے پہلے مریم یمن کو نشانہ بنایا، ہم جیو کے ورکر تھے. مظہر عباس صاحب وہاں پر موجود تھے. مظہر عباس صاحب ایک ریپیوٹڈ صحافی ہیں، اس ملک کا ایک بڑا نام ہے، ان کی ہر جگہ عزت کی جاتی ہے. کئی پتھر ایسے تھے جو مظہر صاحب کو آ کے لگے، مظہر صاحب کے اوپر ڈنڈیاں پھینکی گئی، ان کے اوپر حملہ کیا گیا. مظہر عباس صاحب، کیا نیا پاکستان ایسا ہوگا؟ دیکھیے مسعود، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، میرے لیے کم سے کم یہ نئی بات نہیں ہے. میں نے بڑی سیاسی ریلیز دی ہیں. عمران خان کو سیاست میں آئے 20 سال ہوئے ہیں، مجھے صحافت کیے 35 سال ہو گئے ہیں. تو میں اس لحاظ سے کم اس شعبے میں عمران خان صاحب سے 15 سال سینئر ہوں. اور عمران خان صاحب کو پہلے دن سے جب وہ اس سیاست میں آئے ہیں اس دن سے میں کور کر رہا ہوں. مجھے اس چیز پہ کوئی تعجب نہیں ہوا. بہت سے پی ٹی آئی کے ورکر بہت اچھی طرح ملے، انہوں نے تصویریں بھی کھنچائیں، آپ کے ساتھ بھی تصویریں کھنچائیں، ان کے رویے بہت اچھے تھے. لیکن جب یہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو یہ براہ راست لیڈرشپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر لیڈرشپ اپنے کنٹینر سے کھڑے ہو کے جس طرح ابھی آپ نے بات کی اس طرح کی باتیں کریں گے تو آپ اپنے ورکر سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. بعد میں آپ اس کو اس طرح کنڈیم نہیں کر سکتے جس طرح دفتر خارجہ جو ہے وہ ڈرون حملے کو کنڈیم کرتی ہے کہ ڈرون حملہ ہو جاتا ہے اس کی مذمت کر دیتے ہیں، رپورٹرز کے ساتھ بدتمیزی ہو جاتی ہے، بعد میں آپ ایک بیان جاری کر دیتے ہیں. اور میں براہ راست عمران خان صاحب سے مخاطب ہوں اور یہ بالکل واضح طور پہ عمران خان صاحب سے کہتا ہوں کہ میں نے زندگی میں ایسی بہت سے پتھر کھائے ہیں، بہت سی لاٹھیاں کھائی ہیں، لیکن میں کبھی بھی اپنی غیر جانبداری سے میں نے کبھی بھی ہاتھ نہیں اٹھایا اور نہ آئندہ اٹھاؤں گا. آئندہ بھی آپ کو غیر جانبداری سے ہی کور کروں گا. لیکن اس رویے کو تبدیل کروائیں خان صاحب، اس طریقے سے کام نہیں چلے گا. اگر اسی رپورٹر کے ساتھ، سدرا کے ساتھ اس کو باہر نکالنے میں وہ کامیاب ہو جاتے تو آپ کی کنڈیمنیشن اس کو کیا بچا سکتی تھی؟ آپ کی مذمت اسے بچا سکتی تھی؟ اس رویے کو تبدیل کروائیں. اگر آپ نے نئے پاکستان میں ایسا میڈیا دکھانا ہے آپ نے، اور اس طریقے سے آپ نے اپنے ورکرز کو ٹرین کرنا ہے کہ وہ ورکرز وہ کچھ کر جائیں جو شاید خود آپ بھی تصور نہ کرتے ہوں، تو اس کا فائدہ دیکھیں، نقصان صحافت کو نہیں ہوگا، نقصان کسی صحافی کو نہیں ہوگا. ہم تو مارے بھی جا چکے ہیں، ہم تو زخمی بھی ہوئے ہیں، بہت سے رپورٹرز پہ، بہت سے میڈیا ہاؤسز پہ حملے بھی ہوئے ہیں. صرف آپ کی پارٹی ہی اس میں نہیں، دوسری پارٹیوں نے دوسرے میڈیا ہاؤسز پر بھی یہ حملے کیے ہیں. اور ہم نے تو ہمیشہ اس چیز کو کنڈیم کیا ہے، کسی طرف سے بھی ہو، کسی میڈیا کے ساتھ بھی ہو. ہم اس کی ہمیشہ مذمت کرتے رہے ہیں، لیکن ہم نے کبھی بھی کوریج نہیں چھوڑی. ہم نے ان کی کوریج بھی نہیں چھوڑی جو ہم کو برا کہتے ہیں.
ہم نے ان کی کوریج بھی نہیں چھوڑی جو ہم کو گالیاں دیتے ہیں، ہم نے ان کی کوریج بھی کبھی نہیں چھوڑی جو یہ چاہتے ہیں جو ہماری جان کے دشمن ہو گئے ہوں. لیکن اس کا نقصان آگے چل کے خان صاحب آپ کو ہوگا، آپ کی جماعت کو ہوگا. ان رویوں کو تبدیل کروائیں. اور میری اپنے دوسرے میڈیا ہاؤسز سے بھی درخواست ہے کہ خدا را اس دشمنی کو ان اختلافات کو دشمنیوں میں تبدیل نہ کروائیں. ایسا نہ ہو کہ آج بھی مجھے پتا چلا کہ سما کی غریدہ فاروقی نے سدرا کو ریسکیو کروایا ہے. میں بالکل اس کو کریڈٹ دیتا ہوں، اسے سلام کرتا ہوں. میڈیا فرٹرنیٹی، جرنلسٹ فرٹرنیٹی کو کبھی بھی تقسیم نہیں ہوتی. ادھر شاہد غزالی آپ کو ہمارے ساتھیوں کو ریسکیو کرانے میں لگے ہوئے تھے، ان کا تعلق جیو سے نہیں تھا. بہت سے دوسرے جو ہمارے کولیگز تھے وہ ریسکیو کرانے کا. لیکن آپ کے ورکرز نے آخر میں کیا امپریشن چھوڑا ہے؟ کون سا میسج آپ دے رہے ہیں؟ کون سی تربیت آپ اپنے لوگوں کو کروانا چاہ رہے ہیں؟ یہ کون سا رویہ ہے کہ آپ کسی میڈیا ہاؤس سے آپ کو جو اختلاف ہو آپ کہیں تو آپ کے پسندیدہ جج کے تحت تحقیقات کروا لی جائیں. لیکن خدا کے لیے فزیکلی اٹیک کرنا فیمیل رپورٹرز پہ، مجھے چھوڑ دیں، مجھے پتھر لگے، سر پہ بھی پتھر لگ جاتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. لیکن ایک فیمیل رپورٹرز کو ہیراس کرنا، دوسری فیمیل رپورٹرز کو بوتلیں مارنا، اسٹک مارنا، یہ آج آپ کے دھرنے کے اختتام پہ ہوا ہے. آپ تو چلے گئے ہوں گے واپس، آپ کی لیڈرشپ یہاں رہی ہوگی. مجھے ابھی عمران اسماعیل صاحب سے بات کر رہا تھا، میں نے کہا کسی پولیٹیکل ورکرز کو پنش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو سزا دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو تربیت دینے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. میرے بڑے اچھے دوست ہیں، انہوں نے مجھے فون کیا، معذرت کی، انہوں نے کہا کہ مظہر بھائی میں آپ سے بات نہیں کر پا رہا. میں نے کہا اس میں کوئی بھی نہیں ہے، مجھے کبھی بھی سیاسی کارکنوں سے کبھی شکایت نہیں رہی. میں کبھی نہیں چاہوں گا کسی سیاسی کارکن کو اس بنیاد پہ تنظیم سے نکالا جائے، لیکن ان کی تربیت کریں، اس سے کوئی بڑا حادثہ نہ ہو جائے، آگے چل کے کوئی ایسا حادثہ نہ ہو جائے کہ اس کے بعد واپسی کا راستہ نہ رہے. کیونکہ ہم تو یہی ہیں، ہم یہی رپورٹنگ کرتے رہیں گے، ہم ایسے ہی رپورٹنگ کرتے رہیں گے. یہ آپ کے اوپر منحصر ہے کہ آپ اپنے رویوں میں تبدیلی لاتے ہیں یا ہمیں اسی طرح حملہ کرتے رہیں گے ہمارے اوپر. مظہر صاحب بالکل درست کہا آپ نے. جس طرح آپ نے اپنے عزم کا اظہار کیا ہے اسی طرح سے ہم جونیئر اینکرز اور جونیئر رپورٹرز جو ہیں آپ کے پیچھے اسی طرح سے کھڑے ہیں، اسی عزم کے ساتھ کھڑے ہیں کہ کتنی ہی مشکلیں ہوں ہم اپنا کام ایمانداری کے ساتھ اور خلوص نیت کے ساتھ کرتے رہیں گے، چاہے کتنی بھی مشکلیں آئیں. یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، میں نے تو صرف دھرنے سے بات شروع کی تھی، مگر ابھی مجھے ایک بار پھر یاد آیا کہ یہ صرف دھرنے تک کی بات نہیں ہے. جس دن الیکشن ہوا تھا 2013 کا، اس سے اگلے دن جب تحریک انصاف نے یہ الزام لگایا تھا کہ اس کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، جیو نیوز پر ایک خصوصی ٹرانسمیشن چل رہی تھی، عارف الوی صاحب یہاں بیٹھے تھے، میں 3 تلوار پر رپورٹنگ کر رہا تھا. اس دن بھی ہماری ٹیم پر اسی طرح کا حملہ ہوا تھا، اسی طرح سے ہمیں ہراس کرنے کی وہاں کوشش کی گئی تھی. آج امیمہ ملک پر کو بھی نشانہ بنایا گیا اور ان پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی گئی. اور حد یہ ہے کہ انہیں گاڑی سے باہر نکالنے کی کوشش کرتے رہے. اگر ایسا ہو جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ عمران خان صاحب کی مذمتیں کہاں جاتی؟ امیمہ آج تو بہت ہی زیادتی ہوئی آپ کے ساتھ، تو انہوں نے یہ کوشش کی کہ آپ کسی طرح سے گاڑی سے باہر آئیں. کیا ماحول تھا؟ آپ اس کو ڈسکرائب کر پائیں گے؟ جی بالکل مسعود. مطلب جیسے ہی دھرنا اسٹارٹ ہوا، صبح سے ہم لوگ تمام تر وہاں پر انگیج تھے نرسری پہ. صبح سے تو انوائرمنٹ کافی ٹھیک رہا، مطلب تھوڑا تھا، نعرے بھی لگائے جا رہے تھے، جیو کے خلاف بھی باتیں کی جا رہی تھیں، لیکن اس طرح سے انڈیویجولی رپورٹرز کو ٹارچر نہیں کیا جا رہا تھا، ٹیم کو ٹارچر نہیں کیا جا رہا تھا. اب جیسے ہی عمران خان آئے، انہوں نے خطاب کیا اور وہ جیسے ہی واپسی کی جانب رواں دواں ہوئے تو اس وقت باقاعدہ طور پر جیو کو ڈھونڈ کے نہ صرف جیو کے ڈی ایس این جی اسٹاف پہ، رپورٹرز پہ، ڈرائیورز پہ تشدد کیا گیا، بلکہ انتہا یہ ہو گئی کہ میں ڈی ایس این جی وین کے اندر آ کے بیٹھ گئی تھی کیونکہ بہت زیادہ موب تھا، بہت زیادہ مشتعل ہو رہا تھا، کراؤڈ ہو گیا تھا. تو باقاعدہ ڈی ایس این جی کے دروازے کھینچے گئے. ایون کہ پاکستان تحریک انصاف کی فیمیل خواتین نے امیمہ ساتھ رہے. یہ مناظر اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہی مناظر ہیں جب امیمہ بیٹھی ہوئی تھی ڈی ایس این جی وین کے اندر اور چاروں طرف سے گھیرا ہوا تھا.
था, दरवाजे खोलने की कोशिश की जा रही थी, शीशे तोड़ने की कोशिश की जा रही थी। और इस मौके पर मैं शुक्रिया अदा करूंगा अपनी कुलीग समा की सीनियर एंकर गरीदा फारूकी का कि वो आईं और आकर उन्होंने रेस्क्यू करने में बड़ी अहम किरदार अदा किया, बड़ी कोशिश की और वहाँ से हम निकलने में कामयाब हुए, हमारी टीम वहाँ से निकलने में कामयाब हुई। उमैमा वैन में बैठी हुई हैं, उनको घेरा हुआ है चारों तरफ से और लोगों के हाथ में डंडे भी हैं, पत्थर भी हैं और डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। और यकीन कीजिए कि ऐसा हर वक्त नहीं होता। हम सुबह से कवरेज कर रहे थे, पीटीआई के लोगों ने हमें वेलकम भी किया, हम उनके साथ रहे, हमने उनके साथ बहुत अच्छे तरीके से काम किया, मगर मालूम ये होता है कि ये बाकायदा किसी मुनज़्ज़म कोशिश के तहत होता है कि जिस वक्त एक मॉब तैयार होता है और वो आता है और आकर घेर लेता है। हर वक्त ऐसा नहीं हो रहा होता। अगर पीटीआई को बदनाम करने की कोशिश पीटीआई के अंदर से ही हो रही है तो इस पर भी इमरान खान साहब को सोचना चाहिए और तवज्जो देनी चाहिए। ये तमाम सूरत हाल थी उमैमा जो हमने वहाँ पर देखी। जी मसूद, इवन की कहा जाता है कि फीमेल जो होती हैं वो फीमेल की सपोर्टर होती हैं, लेकिन वहाँ ये देखने में आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फीमेल कारकुनान थी उन्होंने बाकायदा तौर पर विंडो पे आके मुझे जो है वो गलत अल्फाज इस्तेमाल किए। इसके अलावा बाकायदा तौर पर जो है ये कोशिश की जा रही थी कि किसी तरह मैं DSNG से बाहर निकल आऊँ और पूरे चारों तरफ से जो मेल उनके कारकुनान हैं वो घेरे में जियो के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। लेकिन एटलीस्ट ये देखेंगे फीमेल रिपोर्टर बैठी हुई है। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि मैं इन्वॉल्व ना हूँ, लेकिन उसके बावजूद मतलब सिंपल हम ये कह सकते हैं कि यरगमाल बनाया गया। हमें डोर खींचे जा रहे हैं कि आप बाहर आएँ। मेल के अंदर मैं किस तरह से इंडिविजुअली उनका मुकाबला कर सकती हूँ। और फिर उसके बाद हमारी समा की जो एंकर हैं उन्होंने, इसके अलावा उनके कैमरामैन ने काफ़ी सपोर्ट किया और हम लोगों ने DSAG जस्ट के अपनी जान बचा के हम लोग भागे। उसके बाद हमारा जो हम शारे फैसल से काफ़ी आगे जाते हैं तो हमारा आगे तक पीछे किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान थे बाइकों पे डंडों के साथ, पत्थरों के साथ पीछे से DSNG को मारते रहे। DSNG का शीशा भी हमारा टूटा है। उसमें उन्होंने मतलब आज तो इंतहा कर दी कि हम लोग कवरेज करने जा रहे हैं, हम लोग रिपोर्टर हैं, हम अपनी जान को बचाएं या हम लोग कवरेज करें। हाउ इट्स पॉसिबल कि हम बिल्कुल सेव होके रिपोर्टिंग कर सकते हैं। ऑफकोर्स ये क्वेश्चन है कि ऐसा किस तरह से मुमकिन है कि ख़वातीन फीमेल रिपोर्टर्स के साथ खुलेआम ये किया जा रहा है। तो मुझे तो सुन के शर्मिंदगी हो रही है और यकीन करें मुझे बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी है कि हमारे कुलीग के साथ, हमारे फीमेल साथी के साथ ऐसा वाक़या हुआ और उस पार्टी ने किया जो पाकिस्तान बदलने की बात करती है। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं।